السلام علیکم جی آج ہمارے یہاں بارہمولہ میں مسجد خباب کی بنیاد ڈالی جا رہی ہے الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا ربنا اغفر لنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. آمين يا رب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت السميع العليم. آمين يا رب. صل وسلم دائما أبدا. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم. يا الله خير نحن آمين يا رب. تولدی گارہ چینس مبارک ناوس پیسی چینس مبارک گرس تنگ بنیاد تراؤں عباد نون پائیتا یا اللہ یہ مسجد پاک دے اخبرن سجدو کرن عبادت و تلاوت و ذکر و اذکار دینی محنت سے آباد تھاو آمین یا اللہ مسجد نبی شریف اور حرم شریف کی نقشت پر دیا عمل کا بکتا آمین یا اللہ یا اللہ یہ مسجد پاک بناؤں باعث ہدایت باعث رحمت باعث برکت آمین یا اللہ ان کے آدابن ہم خیال تھا آمین یا اللہ آمین یا اللہ یا آباد تھاونک دیا آمین یا اللہ یہ مسجد آباد کرن والین خطر واد چچو ان تم کرتے ہیں آمین یا اللہ یا اللہ بے ادبی نش کر شفا آمین یا اللہ یا اللہ مساجد ہم تقدس کر آمین تمام عالم مسجد کا تمام مساجد ہم حفاظت آمین یا اللہ قبلہ اول استقبال آمین یا اللہ ہمیں شریف ہیں آمین یا اللہ مدارس مساجد آمین یا اللہ دینی درسگاہ آمین یا اللہ تنظیم اور دینی مراکز ہم کر آمین یا اللہ یا اللہ دینی شخصیات آمین یا اللہ عالم کے مسلمان کریں آمین یا اللہ یا اللہ فلسطین کے مسلمان کریں آمین یا اللہ مظلوم آمین یا اللہ اجساد اقبال پنی رحمت آمین یا اللہ سری گناہ کر آمین یا اللہ سری حاجات کر آمین یا اللہ سری مشکلات آمین یا اللہ بیمارن بقی شکر آمین یا اللہ مقروضن ہم قرض کر آمین یا اللہ جن تنگی من مبتلا تو من تنگی آمین یا اللہ آمین یا اللہ جن کی خور من جناب شریف صلی اللہ علیہ وسلم تم کر سین حق سے تم آمین یا اللہ تم شرور آفات و بلائے و مصیبت و وبا و بیماری فتنوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فنامو تمونی دیت میں جا آمین یا اللہ تمام مرحومینن کر درجات آمین یا اللہ جنت الفردوس کر آمین یا اللہ استار نہیں کر ایمان استقامت آتا آمین یا اللہ خاتمہ بالخیر آمین یا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم